ملکیت بھرا ہے قبلا سید زکاء الحسن گیلانی سواری کے فرائض انجام دیں گے استاد وسیم بدر استاد بدر الدین کے لخت جگر ہاں جی گرو کا پہلا گھوڑا ہے حاجی ریاض احمد خان چکو کبٹو میاں احمد شاد جو تھے کبٹو گھڑ بارے ناؤں زندہ باؤ میاں علی احمد ہاؤس جی کیا بات ہے واجی باؤ سید ولی الحسن گیلانی جی اور سید آدھا مقصود خان شاہو کا جو یا شہید بھول بڑھ رہا ہوں کیا باب ہے ہاری انام خان سنید رازو کیا باب ہے استاد وسیم بدر ماشاءاللہ سے نواب سلام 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 سلام
وسيم بدر کیا باب ہے آؤ جی پیر حاجی فخر شاہ صاحب